نوجوانو السلام علیکم تو یہ آواز کنی جماعت اسمس کے تو یہ آواز تحریک اسمس نیشنل کانفرنس ہے تحریک اس کی نئی چہر میں قدر تے میں پارٹی میں اور دارم خاص کر صاحب صدر جناب اسلم میں سے ہم سفر اتنے سو قسمت سینئر وائس پریزیڈنٹ جناب حکوم صاحب سانی یوتھک سیتی ڈاکٹر صاحب ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ بڑھ بانڈی پورہ ضلع باقی مزوم نیشنل کانفرنس سمیت کہ مرکزی تنظیم پیرنٹ آرگنائزیشن یوتھ تال میل کرت بار بار کن شکل پانی بانڈی پورہ مز خاص کر بانڈی پورہ کر آزاد سن نوجوان بچین تم تھی وچن رکٹو سٹھا سختی اقتصادی طور تھی سختی مطلب بہتر نام کی سختی لانڈ آرڈر حساب سختی نئی نئی عذاب آج نوئی کے ساتھ کشمیر مجھ سے خاص کر نو عذاب حکومت ضرورت مشکلات اللہ تعالیٰ آزاد